نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ارزقنا اخلاص الہی امین. لیسن نمبر 105 سورۃ التوبہ آیت نمبر 29 سے لے کر 37 تک انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قاتل الذین جنگ کرو ان لوگوں سے لا یؤمنون نہیں جو ایمان رکھتے باللہ اللہ پر ولا بالیوم الآخری اور نہ یوم آخرت پر ولا یحرمون اور نہیں وہ حرام ٹھہراتے ما حرم جو حرام کیا اللہ اللہ نے ورسولہ اور اس کے رسول نے ولا یدینون اور نہیں دین بناتے دین الحق دین حق کو مراد دین اسلام ہے من الذین ان لوگوں میں سے جو اوت الکتاب دیے گئے کتاب حتی یہاں تک کہ یعط الجزیتا وہ دے دیں جزیہ عیدن ہاتھ سے یعنی اپنے ہاتھ سے وہم اس حال میں کہ وہ صغیرون چھوٹے بن کر رہے. یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت میں اب اہل کتاب سے بھی جنگ اور انہیں مکہ سے نکالنے کا حکم دے رہے ہیں اور اس کی وجہ بھی بتا رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں سے لڑو جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے. یعنی ان کی جو سب سے پہلی خرابی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین پر وہ ایمان نہیں لاتے. یہ بھی مشرکوں کی طرح نجس ہیں, اس لیے کہ ان کا سب سے پہلا گناہ اللہ پر ایمان نہ لانا ہے. یہ شرک بھی کرتے ہیں جس کا ذکر انشاءاللہ آپ اگلی آیت میں پڑھیں گے کہ یہود بھی شرک کیا کرتے تھے اور حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. اسی طرح سے نصارہ بھی شرک کیا کرتے تھے اور حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا کرتے تھے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ آخرت کے دن پر بھی ایمان نہیں لاتے. اور اسی طرح سے جن چیزوں کو اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے اس کو حرام نہیں سمجھتے بلکہ اپنے علماء کی باتوں کو مانتے ہیں. پھر اسی طرح سے دین حق کو بھی قبول نہیں کرتے بلکہ اپنے خود سے بنائے ہوئے دین کو فالو کر رہے ہیں. یہ چار جرم ان کے ایسے ہیں کہ اب ان سے لڑنا فرض ہے. وہ مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ ان سے لڑو, ان سے قتال کرو, ان کو اتنا پریشر دو کہ یہ خود سے اپنے ہاتھ سے جزیہ اور ٹیکس دینے کی پیشکش کو کرنے لگے, یعنی یہ خود سے جزیہ دینے پر آمادہ ہو جائیں, اپنے ہاتھ کھڑے کر لیں اور شکست مان لیں, چھوٹے اور ذلیل بن کر رہیں اور مسلمانوں کے سامنے آنکھ اٹھانے کی جرات بھی نہ کریں. یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اہل کتاب سے جزیہ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس کو تھوڑا سا ہم سمجھ لیتے ہیں. یہاں جو بات ہوئی حتی یعط الجزیت عن ید وهم صاغرون, جزیت اس مال کو کہتے ہیں جو اہل کتاب اور دیگر کفار سے سالانہ مسلمانوں کو ملتا ہے اور وہ ایئرلی بیسس پر مسلمانوں کو یہ پیمنٹ کرتے ہیں اس عوض میں کہ مسلمان ان سے قتال نہیں کریں گے. اور اگر یہ اسلامی مملکت میں رہ رہے ہیں تو مسلمانوں کے درمیان انہیں رہنے کی اجازت دی جائے گی اور ان کی جانیں اور ان کے مال محفوظ رہیں گے. پھر یہ کہ جزیے کی جو مقدار ہے وہ قوم کے مالدار ہونے کے اعتبار سے ڈیسائیڈ کی جاتی ہے, یعنی اس کی مقدار طے کرنے سے پہلے دیکھا جاتا ہے کہ قوم مالدار ہے یا پھر متوسط ہے یا فقیر ہے, یہ دیکھا جاتا ہے. پھر اسی اعتبار سے ہی اس کی اماؤنٹ کو طے کیا جاتا ہے اور اس اماؤنٹ کو مسلمان حاکم یا اس کا نمائندہ طے کرتا ہے. ٹھیک ہے جی, تو جزیہ ان غیر مسلم اقوام سے لیا جاتا ہے جو مسلمان ہونا نہ چاہیں, خواہ وہ مسلمانوں کی مفتوحہ قوم ہو یعنی مسلمانوں نے ان کے علاقے کو ٹیک اوور کر لیا ہو, یا اسلامی ریاست میں بطور ذمی رہتی ہو جن کو عام اقلیت بھی کہتے ہیں, یہ ان کی حفاظت کا معاوضہ ہے. پھر یہ کہ اس کے عوض مسلمان انہیں
اپنے مذہبی افعال کی ادائیگی کی اجازت بھی دیتے ہیں، یعنی انہیں اپنے مذہبی افعال کی ادائیگی کی اجازت ہوتی ہے۔ جزیہ کا طریقہ اسلام سے پہلے بھی تھا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جزیہ باقاعدہ طور پر رائج کیا گیا۔ مسلمانوں پر زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے، جس کی شرح مقرر ہے، یعنی جس کی پرسنٹیج جو ہے وہ فکسڈ ہے، اور غیر مسلم قوم پر زکوٰۃ کے بجائے جزیہ کی ادائیگی لازم ہوتی ہے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اس کی شرح میں اس قوم کی مالی حیثیت کے مطابق کمی بیشی کی جا سکتی ہے۔ پھر یہ سارا پیسہ بیت المال میں جمع ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، میں نے ایک بات کا بھی آپ کو ذکر کیا کہ جب یہ مسلمانوں کو نان مسلم جزیہ دیتے ہیں، یعنی ٹیکس پے کرتے ہیں، تو ان کو باقاعدہ سیکیور کیا جاتا ہے، اور ان کی سیکیورٹی کا ذمہ اسلامی مملکت لے رہی ہوتی ہے، اور انہیں اپنے مذہبی افعال کی اجازت ہوتی ہے، مگر اس بات کی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ اسلام کو بدنام کریں، اس کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کریں۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر یہ کہ جزیہ صرف ان افراد پر عائد کیا جاتا ہے جو لڑنے کے قابل ہوں، بالغ ہوں، کمانے کے قابل ہوں، بچوں پر، بوڑھوں پر، عورتوں پر، اسی طرح سے معذور لوگوں پر اور علماء قسم کے لوگوں پر یہ جزیہ نہیں ہوتا۔ جزیہ ادا کرنے سے یہ لوگ مستثنی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر میں نے جو دوسری امپورٹنٹ بات آپ کو بتائی کہ جزیہ ان کفار کی مالی حالت کو دیکھتے ہوئے عائد کیا جاتا ہے، یعنی ان کی مالی حالت کا لحاظ رکھ کر عائد کیا جاتا ہے۔ پھر یہ کہ جزیہ کی وصولی میں انتہائی نرمی اختیار کی جاتی ہے۔ اسی طرح سے جزیہ چونکہ دفاعی ذمہ داریوں کے عوض لیا جاتا ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ پھر ان نان مسلم کو سیکیور کرنا اسلامی مملکت کی ذمہ داری ہوتی ہے، تو اسلامی حکومت اس جزیہ کے عوض اس قوم کو دفاعی ذمہ داریوں سے سبکدوش کر دیتی ہے۔ لہذا جو لوگ، یعنی کفار میں سے جو لوگ ایسی خدمات خود قبول کرتے ہیں، ان سے جزیہ نہیں لیا جاتا۔ ایکچولی جزیہ جو ہے وہ جان اور مال کی حفاظت کے بدلے لیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اگر کسی وقت مسلمان غیر مسلموں پر سے دفاعی ذمہ داریوں کو پورا نہ کر سکے تو انہیں جزیہ کی رقم واپس دینا ہوگی۔ جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ جان اور مال کی حفاظت کے بدلے جزیہ لیا جاتا ہے، لیکن اگر مسلم گورنمنٹ یہ ریسپانسبلٹی فلفل نہ کر سکے تو آبویسلی پھر اسے جزیہ کی رقم نان مسلمز کو واپس کرنا ہوگی۔ ٹھیک ہے جی۔ تو یہ کچھ جزیہ سے متعلق احکام تھے جو کہ ہمیں معلوم ہونے چاہیے، کیونکہ عمومی طور پر بہت سارے لوگ اس پر کرٹیسائز بھی کرتے ہیں کہ نان مسلم سے کیوں جزیہ لیا جاتا ہے اور مسلمانوں سے نہیں لیا جاتا۔ تو اس کے پیچھے یہ ساری وجوہات ہیں، ان سے اسی لیے جزیہ لیا جاتا ہے۔ اور جزیہ لینے میں بھی الحمدللہ ہمارا دین بہت ساری چیزوں کو مد نظر رکھتا ہے، پھر اس کے بعد جزیہ جو ہے وہ عائد کیا جاتا ہے۔ اور یہاں جو یہ الفاظ آئے ہیں عین یدن، ہاتھ سے، اور بریکٹ میں ہم نے اپنے لکھا ہے، یعنی اپنے ہاتھ سے آ کر یہ جزیہ دیں گے، خود لے کر آئیں گے، نقد دیں گے، قرض نہیں رکھیں گے، یعنی کیش پیمنٹ ہوگی۔ کوئی بھی کفار قوم جزیہ کو قرض نہیں رکھ سکتی۔ پھر یہ کہ اطاعت کے طور پر دیں گے، مسلمانوں کے غلبے اور حکومت کو تسلیم کرتے ہوئے دیں گے۔ وہم صاغرون، اس حال میں کہ وہ چھوٹے بن کر رہیں، یعنی جزیہ دے کر بھی ماتحت کی شکل میں ہی رہیں گے، مسلمانوں پر ان کو فوقیت نہیں دی جائے گی، یعنی یہ بے شک اسلامی مملکت میں رہ رہے ہوں لیکن ان کا اسٹیٹس مسلمانوں سے کم ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ٹیکس پے کر کے یہ مسلمانوں کے برابر آ جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہم صاغرون، اس حال میں کہ وہ چھوٹے بن کر رہیں گے۔ اور آپ ویسے بھی دیکھیے کہ عزت کس چیز میں ہے۔ عزت اس چیز میں ہے کہ وہ دنیا میں اسلام قبول کر لیں، دنیا میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو عزت دے گا اور آخرت میں بھی۔
پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وقالت الیہود، اور کہا یہود نے، عزیر، عزیر ابن اللہ، اللہ کے بیٹے ہیں. اچھا، تمام یہودی نہیں کہتے تھے، یہود میں سے ایک گروہ ایسا کہتا ہے. اور یہاں پر ان کی طرف جو نبی بھیجے گئے تھے حضرت عزیر، ان کو وہ اللہ کا بیٹا مانتے تھے. اچھا، تورات میں ان کا نام عزرا آتا ہے، حضرت عزیر علیہ السلام کو تورات پوری یاد تھی، لہذا آپ علیہ السلام نے تورات کو اثر نو لکھا، کیونکہ بخت نصر نے یہود پر حملہ کر کے ان کی تمام مذہبی کتابوں کو تورات سمیت آگ لگا دیا تھا. اب حضرت عزیر علیہ السلام کی وجہ سے یہود کے پاس ان کی الہامی کتاب واپس آ گئی. اسی وجہ سے یہودی آپ علیہ السلام کی بہت تعظیم کرتے تھے، اور پھر غلو کرنے لگے اور اللہ کا بیٹا کہہ دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، اور کہا یہود نے، عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. وقالت النصارى، اور کہا نصارہ نے، المسیح مسیح ابن اللہ، اللہ کے بیٹے ہیں. نصارہ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ کس بنا پر ایسا کہتے تھے اس کی تفصیلات ہم الحمدللہ پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں. تو یہاں اہل کتاب کے شرک کو بیان کیا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ذالک، یہ قولہم، ان کی بات ہے، بی افواہہم، ان کے منہوں سے، یعنی یہ بات من گھڑت ہے. یضاہئون، مشابہت پیدا کر رہے ہیں، قول الذین کفروا، بات سے ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا، من قبل، اس سے پہلے. یہاں جو لفظ آیا ہے یضاہئون، اس کا معنی ہوتا ہے ہم شکل یا ہم مثل. دہیا، وہ عورت جو عورتوں کی مشابہت رکھتی ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ ان کافروں کے قول کی ہی مشابہت کر رہے ہیں جو ان سے پہلے تھے، یعنی مسیح علیہ السلام سے پہلے، یا پھر عزیر علیہ السلام سے پہلے کی قوموں نے ایسا ہی کیا تھا. ٹھیک ہے جی، یہ بات ان کی مشرکوں جیسی ہے جو ان سے پہلے تھے. قاتلہم اللہ، ان پر اللہ کی مار ہو، یہ بد دعائیہ کلمہ ہے. انا، کہاں سے، یؤفکون، وہ پھیرے جاتے ہیں. یؤفکون کا لفظ حمزہ فا کاف سے ہے، اصل چیز سے منہ موڑنا. جھوٹ اور بہتان کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان پر اللہ کی مار ہو، اللہ انہیں غارت کرے. یہ کہاں سے بہکائے جا رہے ہیں؟ اتخذوا، انہوں نے بنا لیا، احبارہم، اپنے علماء کو. احبار حابار سے ہے، حبر سیاہی کو کہتے ہیں، مراد یہاں سے یہودی عالم ہے. ٹھیک ہے جی، جیسے ہم جید عالم کہتے ہیں، ان کے ہاں جو بڑا عالم ہوتا ہے اس کو احبار کہا جاتا ہے، یعنی ایجوکیٹڈ ریلیجیس اسکالر، بہت زیادہ پڑھا لکھا عالم. ٹھیک ہے جی، اور حبر اس عالم کو کہتے ہیں جو سلیقے سے بات کر سکے، بہت زیادہ ویل مینرڈ ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اتخذوا، انہوں نے بنا لیا، احبارہم، اپنے علماء کو، ورہبانہم، اور اپنے درویشوں کو. رہبان کا جو لفظ ہے وہ راہبا سے ہے، اللہ سے ڈر کر ساری زندگی عبادت میں صرف کرنے والے عالم کو کہتے ہیں. ترک دنیا شخص کے لیے بھی یہ لفظ مشہور ہے، مراد نصارہ کے علماء ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اتخذوا احبارہم ورہبانہم، انہوں نے اپنے عالموں اور اپنے درویشوں کو بنا لیا، اربابن رب، من دون اللہ، اللہ کے سوا. اربابن کا لفظ ربابا سے ہے، خالق، مالک، مدبر کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. تو انہوں نے اپنے علماء اور اپنے درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا. والمسیح ابن مریم، اور مسیح علیہ السلام ابن مریم کو، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی انہوں نے اپنا رب بنا لیا. وما امروا، حالانکہ نہیں وہ حکم دیے گئے، یعنی تورات میں،
اللہ مگر لیعبدو یہ کہ وہ عبادت کریں الہ واحدہ ایک الہ کی. یعنی انہیں تورات میں یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ ایک الہ کی عبادت کریں گے, ان کو شرک کا تو کہا ہی نہیں گیا. لا الہ الا ہو, نہیں کوئی الہ مگر وہی. سبحانہو, پاک ہے وہ, عما اس سے جو یشرکون, وہ شریک ٹھہراتے ہیں. یہاں اس آیت میں اہل کتاب کا دوسرا شرک بیان ہو رہا ہے کہ انہوں نے حلت اور حرمت کے اختیارات اپنے علماء کو دے رکھے تھے, وہ اپنے علماء کو رب کا درجہ دیتے تھے. اس بارے میں ایک حدیث بھی آتی ہے, سیدنا عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, یہ حاتم تائی کے بیٹے تھے, وہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, میری گردن میں سونے کی سلیٹ تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عدی اس بت کو پرے پھینک دو. اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ برات کی یہ آیت نمبر 31 پڑھتے ہوئے سنا, پھر فرمایا کہ وہ لوگ مولویوں اور درویشوں کی عبادت نہیں کرتے تھے, لیکن جب یہ علماء کسی چیز کو حلال کہہ دیتے تو یہ حلال جان لیتے, اور جب حرام کہہ دیتے تو حرام سمجھ لیتے. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. اب یہ عدی بن حاتم جو تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی والی آیت پڑھی, تو حضرت عدی نے کہا کہ ہم تو شرک نہیں کرتے یہ والا, ہم نے تو اپنے احبار اور درویشوں کو کبھی بھی رب نہیں بنایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم ایسا نہیں کرتے کہ جب تمہارے عالم کسی چیز کو حلال کہتے تو تم اس کو حلال سمجھتے ہو, اور جس چیز کو وہ حرام کہہ دیتے ہیں تم بھی حرام سمجھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا ایسا تو ہے. آج بھی آپ دیکھیے تو یہ احبار اور رہبان اپنے مذہب کی پرچار کرنے میں لگے ہوئے ہیں, بہت ویل ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں, بہت ہی زیادہ اچھے سے بات کرتے ہیں, ان کی ڈبیٹس ہوتی ہیں, اور اگر آپ ان یہودی علماء کی ٹاک سنیں تو آپ حیران ہو جائیں گے, بہت ہی زیادہ مہذب انداز میں بات کرتے ہیں, اور اس کی باقاعدہ ان کو تربیت دی جاتی ہے. آپ دیکھیں تو کسی بھی انسان کے پڑھے لکھے ہونے کا معلوم اس کی گفتگو سے, اس کے رویے سے اور اس کے معاملات سے ہوتا ہے. اور یہ یہود کے علماء آج بھی, ایون نصارہ کے علماء آج بھی اپنے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے بہت محنت کرتے ہیں. اس ٹائم پر بھی یہ بہت زیادہ محنت کیا کرتے تھے, اور آج بھی آپ اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں جو ہم نے پڑھا کہ یہ اہل کتاب اس طرح کا شرک کیا کرتے تھے, اپنے احبار کو اور درویش کو رب بناتے تھے, تو احبار اور درویش کو رب بنانے سے کیا مراد ہے؟ پہلی مراد تو وہی ہے جو حدیث سے پتہ چلتی ہے کہ ان کے علماء جس چیز کو حلال کہتے تھے اس کو حلال, اور جس چیز کو یہ حرام کہتے تھے اس کو یہ حرام سمجھتے تھے. اللہ کے حلال اور حرام کو اس طرح سے نہیں سمجھتے تھے, حالانکہ حلال اور حرام کے بارے میں قانون سازی کا حق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے, اور اگر کوئی دوسرا اس حق کو استعمال کرتا ہے تو گویا وہ اللہ کی الوہیت میں حصہ دار بننے کی کوشش کرتا ہے, اور جو کوئی اللہ کے علاوہ کسی کا یہ حق تسلیم کرتا ہے وہ گویا اسے اللہ کے سوا اپنا رب تسلیم کر رہا ہے. تو یہ اس طرح سے اپنے احبار اور درویش کو رب بناتے تھے. پھر یہ کہ ان کی باتوں کو اللہ کی باتوں کی طرح لینا, اس کے علاوہ اللہ کی بات نہ پڑھنا, بزرگوں اور علماء کی باتوں اور اقوال کو پڑھنا, یعنی اللہ کی جو کتاب ہے اس کو نہ پڑھا جائے, اور بہت ساری اور کتابیں جس میں بزرگوں کے اور علماء کی باتیں ہیں یا اقوال ہیں اس کو پڑھنا. پھر اسی طرح سے دلیل کو نہ دیکھنا. اب ہمارے لیے دلیل قرآن و حدیث ہے. اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو آج کتنے ایسے مسلمان ہیں جو دلیل کو نہیں دیکھتے, قرآن و حدیث کو نہیں دیکھتے, اور علماء کی رائے کو مقدم رکھتے ہیں. تو یہ جو اپنے احبار اور درویش کو رب بناتے تھے وہ دلیل کو نہیں دیکھتے تھے اور اپنے علماء کی رائے کو مقدم رکھتے تھے. اب ان ساری باتوں میں آپ دیکھیں تو مسلمان بھی آتے ہیں. آج مسلمانوں کے علماء جس چیز کو حلال کہیں مسلمان اس کو حلال سمجھتے ہیں, جس چیز کو وہ حرام کہہ دیں اس کو وہ حرام سمجھتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے حلال اور حرام کے اعتبار سے. پھر اپنے علماء کی باتوں کو بالکل اس طرح سے لیتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کی بات ہو. اللہ کے کلام کو نہیں پڑھتے, قرآن کو نہیں پڑھتے, احادیث کو نہیں پڑھتے, لیکن آپ دیکھیے تو بزرگوں کے اقوال اور علماء کی باتیں یہ پڑھا کرتے تھے.
پھر اسی طرح سے دلائل کو نہیں دیکھتے، قرآن و حدیث کو نہیں دیکھتے، جو بات عالم نے کہہ دی اس کو لے لیتے ہیں۔ تو بات یہاں اہل کتاب کی ہو رہی ہے، ان کے شرک کی ہو رہی ہے کہ انہوں نے حلت و حرمت کے اختیارات اپنے علماء کو سونپ رکھے تھے، اپنے علماء کو رب کا درجہ دے رکھا تھا۔ یہی کچھ آج مسلمان بھی کر رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی سمجھانا مقصود ہے، وہ یہ کہ اللہ نے ایسا کوئی حکم نہیں دیا، وما امیرو، حالانکہ وہ نہیں حکم دیے گئے۔ اہل کتاب کے حوالے سے بات ہو تو تورات میں ایسا کوئی حکم نہیں تھا، اور اگر ہماری بات ہم کریں تو قرآن میں کوئی ایسا حکم نہیں ہے۔ ہاں، قرآن میں اور دیگر الہامی کتابوں میں حکم کیا ہے کہ صرف اور صرف ایک الہ کی عبادت کرو، لا الہ الا ہو، نہیں کوئی الہ معبود برحق مگر وہی، سبحانہ عما یشرکون، پاک ہے وہ اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ یہاں ہم نے عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کی بات پڑھی، تو ان کا جو اسلام قبول کرنا ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، اس کو تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی۔ آپ نے الحمدللہ اس کو سیرہ میں بھی پڑھا ہے، لیکن آیات کا تقاضا کچھ اس طرح سے ہے، کیونکہ اس آیت کی تفسیر میں باقاعدہ ان کا ذکر ہوا ہے۔ عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کی جو بہن تھی وہ قید ہو کر آئی تھی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا، اور جب انہوں نے کہا کہ وہ حاتم تائی کی بیٹی ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بہت ہی کریمانہ سلوک کیا۔ یہ مسلمانوں کی قید میں بھی بہت ہی معزز اور مکرم رہیں۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بہت اچھا لباس پہنا کر اور باقاعدہ ٹریولنگ ایکسپنسز یعنی زیادہ سفر دے کر اپنے بھائی کی تلاش میں روانہ کر دیا، یعنی عدی بن حاتم کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ شام میں اپنے بھائی عدی بن حاتم کے پاس پہنچی، اس وقت آبویسلی عدی بن حاتم جو ہیں وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے اور شام کی طرف موو کر گئے تھے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو بھی فتح کر لیا تھا، ایون حنین بھی فتح ہو گیا تھا اور طائف بھی فتح ہو گیا تھا۔ تو جب ان کی بہن پہنچی تو عدی بن حاتم نے پوچھا کہ میرے بارے میں پھر تمہاری کیا رائے، تو ان کی بہن نے کہا کہ تم کو ایز سون ایز پاسبل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے جانا چاہیے، اور باقاعدہ اپنے بھائی کو اس بات پر انہوں نے منا لیا۔ اب عدی جو تھے وہ مدینہ کی طرف روانہ ہوئے۔ کہتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنا کر مبعوث فرمایا تو میں بھاگ کر روم میں اس جگہ چلا گیا جو مسلمانوں سے بہت دور تھی۔ پھر کہتے ہیں کہ میں نے اس جگہ رہنا پسند نہیں کیا، اور یہ جگہ مجھے میری سابقہ جگہ سے بھی انتہائی معیوب معلوم ہونے لگی، یعنی ان کو یہ جگہ پسند نہیں آئی تھی جہاں یہ آ گئے تھے۔ لہٰذا کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ میں ضرور اس شخص یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤں گا، اگر وہ سچا ہے تو میں اس کی سنوں گا، لیکن اگر وہ جھوٹا ہے تو مجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ چنانچہ میں مدینہ آ گیا، لوگوں نے مجھے دیکھتے ہی شور مچا دی، عدی بن حاتم، عدی بن حاتم، ٹھیک ہے نہیں، لوگ تو پہچانتے تھے ان کو، تو فوراً سے انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ کہتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، عدی اسلام قبول کر لو، بچ جاؤ گے۔ عدی کہتے ہیں میں نے عرض کیا کہ میں پہلے سے ہی ایک دین پر ہوں۔ عدی آلریڈی نان مسلم تھے اور کرسچن تھے، تو انہوں نے اسی بات کا اظہار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ فرمایا، اے عدی اسلام قبول کر لو، محفوظ رہو گے۔ کہتے ہیں میں نے جواباً کہا، میں تو پہلے ہی سے ایک دین پر ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بار بھی یہی بات دہرائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرے دین کو میں تجھ سے بھی زیادہ جانتا ہوں۔ تو کہتے ہیں مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے دین کو مجھ سے بھی زیادہ جانتے ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا کہ کیا واقعی میرے دین کو مجھ سے زیادہ جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، کیا تم عیسائیوں اور صابیوں سے ملتے جلتے دین کو اختیار کرنے والوں میں سے نہیں ہو، اور تم اپنی قوم کے مال غنیمت میں سے چوتھائی سے فائدہ اٹھاتے ہو؟ عدی بن حاتم کہتے ہیں میں نے کہا، ہاں کیوں نہیں، ایسا ہی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہارے دین میں تمہارے لیے حلال نہیں ہے، مال غنیمت تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ عدی کہتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو میں نے اپنا
سر جھکا لیا. یعنی obviously ایک چیز حرام ہے لیکن ہم اس کو یوز کرتے ہیں حلال سمجھ کر. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا خیال ہے کہ میرے ارد گرد کے لوگ تمہیں دولت مند نظر نہیں آ رہے اس لیے تم اسلام قبول نہیں کر رہے. اب آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عدی کے دماغ میں جو کنفیوژن چل رہی تھی اس کو انڈرسٹینڈ کیا. کہا کہ میرا خیال ہے کہ تم میرے آس پاس کے لوگوں کو دیکھ رہے ہو کہ وہ اتنے دولت مند نہیں ہیں, اور ویسے بھی آپ سب جانتے ہیں کہ اسلام کو قبول کرنے والے پہلے پہل وہی لوگ تھے کہ جو دنیاوی اعتبار سے مضبوط نہیں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں یہی کنفیوژن ہے کہ میرے آس پاس جو لوگ ہیں جو اسلام قبول کر رہے ہیں وہ اتنے ویل سیٹلڈ نہیں ہیں, اتنے زیادہ دولت مند نہیں ہیں, اسی وجہ سے تم اسلام کو قبول نہیں کر رہے, اور اس لیے بھی کہ تمہیں ایسا لگتا ہے کہ ہمارے خلاف بہت سارے لوگ ہیں, کیونکہ مسلمانوں کے خلاف بہت سارے لوگ متحد تھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عدی کیا تم حیرہ شہر سے واقف ہو؟ عدی کہتے ہیں کہ سنا تو ہے مگر دیکھا نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ وقت دور نہیں جب ایک عورت حیرہ سے چلے گی اور کسی سے پناہ لیے بغیر کعبے کا طواف کرے گی, اور وہ وقت بھی دور نہیں کہ کسرا بن ہرمز کے خزانے فتح ہوں گے. عدی کہتے ہیں میں نے جلدی سے کہا کسرا بن ہرمز کے خزانے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار فرمایا کسرا بن ہرمز, اور وہ وقت بھی انقریب آئے گا. مزید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے تھے حضرت عدی کو کہ اور وہ وقت بھی انقریب آئے گا کہ ایک شخص صدقہ وصول کرنے والے کو تلاش کرے گا مگر کسی کو نہ پائے گا, یعنی کوئی صدقہ لینے والا نہیں ہوگا, پیسے کی اتنی بہتات ہوگی. عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ دو پیشنگوئیاں پوری ہوتے تو یقیناً میں نے بھی دیکھ لی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک عورت حیرہ سے چل کر مکہ آئی اور اس نے بیت اللہ کا طواف کیا. یعنی اتنا پیس ہو گیا تھا اسلام کی وجہ سے کہ ایک عورت اکیلے ٹریولنگ کر کے مکہ آئی تھی. پھر کہتے ہیں کہ اور ان شاہ سواروں میں میں خود شریک رہا ہوں جنہوں نے مدائن پر حملہ کیا تھا, اور obviously کسرا بن ہرمز کے خزانے انہوں نے خود ٹیک اوور کیے تھے. اس پیشن گوئی کو بھی انہوں نے پورا ہوتے دیکھا. پھر کہتے ہیں اور تیسری بات بھی اللہ کی قسم پوری ہو کر رہے گی کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, بخاری کی روایت ہے. تیسری بات کون سی تھی؟ کہ ایک شخص صدقہ وصول کرنے والے کو تلاش کرے گا مگر کسی کو نہیں پائے گا. اچھا, ان کا جو یہ واقعہ ہے اس بارے میں ایک اور روایت بھی پتا چلتی ہے جس میں یہ اپنے اس اسلام کو قبول کرنے کے حوالے سے تھوڑا سا مختلف انداز میں بات کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں مدینہ پہنچ گیا, اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرماتے, میں نے سلام کیا تو فرمایا آپ کون؟ میں نے کہا عدی بن حاتم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور مجھے اپنے گھر کی طرف لے گئے. اللہ کی قسم وہ مجھے گھر لیے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک بوڑھی عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی, اور وہ اپنی ضرورتوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرتی رہی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک اس کے لیے کھڑے رہے, اور کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تمام ضرورتوں کو پورا کیا. عدی کہتے ہیں میں نے دل میں سوچا اللہ کی قسم یہ بادشاہ نہیں ہے. ایکچولی جب یہ مدینہ آ رہے تھے تو ان کے ذہن میں کنفیوژن تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں یا حکمران. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل دیکھا تو ان کے دل میں آیا کہ نہیں, یہ تو بادشاہ نہیں ہو سکتے, کیونکہ حکمران جو ہوتے ہیں ان کے تو آگے پیچھے اتنے پروٹوکالز ہوتے ہیں, یہ تو بہت سمپل انسان ہے, اور obviously اگر یہ بادشاہ نہیں ہے تو پھر نبی ہیں. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر مجھے ساتھ لے کر چلے. گھر کے اندر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چمڑے کا ایک تکیا جو کھجور کے درخت کی چھال سے بھرا ہوا تھا میری طرف کیا اور فرمایا اس پر بیٹھو. میں نے عرض کیا نہیں آپ بیٹھے, یعنی میں کیسے بیٹھ سکتا ہوں, آپ بیٹھیے, یہ حضرت عدی نے کہا تھا. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فورس کرتے ہوئے کہا کہ نہیں تم ہی بیٹھو. تو کہتے ہیں میں اس پر بیٹھ گیا اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر بیٹھ گئے. تو میں نے دل میں سوچا کہ اللہ کی قسم یہ کام کسی بادشاہ کا نہیں ہو سکتا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل دیکھ کر ان کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ نبی ہیں, یہ کوئی بادشاہ نہیں ہو سکتے.
اب آپ دیکھیے تو جب حضرت عدی مدینہ کی طرف آ رہے تھے تو ان کے ذہن میں یہ شک تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں یا حکمران ہیں. ایکچولی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف علاقے فتح کرتے ہوئے جا رہے تھے, تو ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کوئی حکمران ہے اور یہ مختلف سٹیٹس کو ٹیک اوور کرتے جا رہے ہیں اور اپنی سلطنت کو بڑھا رہے ہیں. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ملے تو ان کو اس بات کا احساس ہوا کہ یہ تو نبی ہیں, یہ فتوحات ان کو ان کے دین کی وجہ سے مل رہی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جب بوڑھی عورت کی لمبی باتیں سنتے دیکھا تو حکمرانی کا شک بالکل ہی ختم ہو گیا کہ اتنی عاجزی اور تواضع تو صرف نبی میں ہی ہو سکتی ہے. پھر آپ دیکھیے کہ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے مذہب کے مطابق حرام اور حلال کی بھی معلومات ہے, تو ان کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ نبی ہی ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آس پاس جو لوگ تھے ان کو اس طرح کی کوئی انفارمیشن نہیں تھی اور یہ بات عدی بہت اچھے سے جانتے تھے. پھر یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت عدی کی خاموشی دیکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ان کی سوچ کے مطابق اسلام کو قبول کرنے میں جو کنفیوژن تھی اس کو کلیئر کیا. ان کو بتایا کہ یہ مت سوچو کہ مسلمان فقر و فاقہ کا شکار ہیں اور اسلامی حکومت محدود ہے, اسلامی حکومت کا دائرہ کار یعنی سرکل جو ہے وہ بہت لمیٹڈ ہے اور امن و امان کی صورتحال بھی ابھی اس طرح سے تمہیں کلیئر نہیں ہے. تم دیکھو گے کہ بہت امن ہو جائے گا اور اسلامی حکومت کا دائرہ کار بڑھ جائے گا, یہ حالات بہت اچھے ہو جائیں گے, فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا اور مال کی بہت کثرت ہو جائے گی. ایکچولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کین آبزرور تھے, زبردست ماہر نفسیات تھے, وہ لوگوں کی سائیکالوجی کو بہت اچھے سے سمجھتے تھے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ ہر شخص کے دل کی بیماری سے واقف ہو کر اسے پھر دعوت اسلام پیش کرتے تھے اور ساتھ ساتھ اس کی بیماری کا علاج بھی کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر شخص سے اسی طرح کا ہی سلوک ہوتا تھا, اس کے علم کے مطابق, اس کی سوچ کے مطابق, اس کے سٹیٹس کے مطابق. آپ اسی کے احساسات اور خیالات کو پرکھ کر اسے دعوت دیتے تھے اور یہ بات بڑے بڑے سرداروں کو بہت زیادہ متاثر کرتی تھی. اس کا نتیجہ یہ تھا کہ لوگ جوگ در جوگ اسلام میں داخل ہونے لگے, بہت سارے لوگ مسلمان ہونے لگے. جب عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت کو دیکھا, یعنی آپ نے جو سوشلزم دکھایا اور جب انہوں نے آپ کی صفات کو دیکھا جو کہ صرف اور صرف سنی ہی تھی اب تک, اس کا مشاہدہ نہیں کیا تھا, اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کو سنا اور آپ کی جو باتیں تھیں اس کا جو انداز تھا اس سے نبوت کو جھلکتے ہوئے محسوس کیا, اس وجہ سے عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ساری کنفیوژن سے باہر نکل آیا اور اسلام کو قبول کر لیا. اور پھر جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی پریڈکشن کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا, یعنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئیاں کی تھی, جب عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا تو ان کے یقین میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا, یہ اسلام پر جم گئے, اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام پر استحکام نصیب کیا. تو آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے یہ مسلمان ہوئے. اور پھر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے یہ آیت پڑھی, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا لیعبدوا الہا واحدا لا الہ الا ہو سبحانہ عما یشرکون, انہوں نے اپنے عالموں اور اپنے درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا اور مسیح ابن مریم کو بھی, حالانکہ انہیں اس کے سوا حکم نہیں دیا گیا تھا کہ ایک معبود کی عبادت کریں, کوئی معبود نہیں مگر وہی, یعنی اللہ ہی معبود برحق ہے, وہ اس سے پاک ہے جو وہ شریک بناتے ہیں. تو انہوں نے فوراً سے کوسچن کیا کہ ہم نے اپنے علماء کو کب رب بنایا, ہم نے تو نہیں بنایا رب. تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو واضح کیا کہ آپ اپنے علماء کی بات اس حد تک مانتے ہو کہ جب وہ حلال کہتے ہیں کسی چیز کو تو آپ کہتے ہو ٹھیک ہے یہ حلال ہو گیا, اور جب وہ کسی چیز کو حرام کہتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی یہ حرام ہو گیا. تو انہوں نے کہا واقعی یہ بات تو ہے, ایسا ہم کرتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو واضح کیا. اور یہاں آپ دیکھیں تو اہل کتاب کا یہ دوسرا شرک ہے جس کو واضح کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے جو شرک بیان کیا گیا تھا وہ کیا بیان کیا گیا تھا,
کہ یہود کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں اور نصارہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. ان کے اپنے ہی منہوں کی باتیں ہیں. ان سے پہلے جو مشرکین تھے جو وہ باتیں کرتے تھے, یہ بھی ان سے ہی ملتی جلتی باتیں کرتے ہیں. اللہ انہیں برباد کرے, اللہ انہیں غارت کرے, پتہ نہیں کہاں سے پھیرے جاتے ہیں. انہوں نے تو اپنے علماء کو اپنا رب بنا لیا ہے اللہ کو چھوڑ کے, حالانکہ ان کو توحید کا حکم دیا گیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پاک ہے ان تمام شرکوں سے جو یہ کرتے ہیں.